औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर अल्लाह ताला के जिस सफ़ाती इस्म की हम्दो सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे वो नाम है अल-लतीफ़ जल्ले शानहू। लतीफ़ दक़ीक़ तरीन अमूर की तह तक पहुँचने वाला, तमाम अलूम पर गालिब, बारीक बीन, मुदब्बिराना तदब्बुर करने वाला, नुक्ता रस, गैर महसूस तरीके पर अपनी मशीयत पूरी करने वाला, अलूम की तमाम मसलिहतों से वाकिफ़ और इन्हें इनके मवाज़े और अमल तक पहुँचाने वाला, और नामुमकिन को पूरी सहूलत और नरमी और आसानी के साथ मुमकिन बना देने वाला लतीफ़ है। ये बारी ताला का सफ़ाती इस्म है और वो इस्म जिसके बिना इसकी कोई सनत तकमील तक नहीं पहुँच सकती, लेकिन इसकी किसी सनत में इसकी इस सिफत का इदराक भी नहीं किया जा सकता। वो सुन रहा है, कोई इसका इदराक नहीं कर सकता, मगर वो सबकी समात से वाकिफ़ है। वो देख रहा है, कोई इसका इदराक नहीं कर सकता, लेकिन वो सबकी निगाहों का अहाता कर सकता है। वही हर मुतनफ़िस के साथ है, जहाँ पर दो हैं वहाँ तीसरा वो है, जहाँ पर तीन है वहाँ चौथा वो है। लेकिन कोई इस क़ुर्बत को नहीं जान सकता, मगर वो सब जानता है। हर लम्हा, हर साथ, ज़मीन व आसमान और इसके दरमियान की हर शय इसकी निगाह की जद में है। कोई भी इससे मख्फी नहीं। निगाहें इसका इदराक नहीं कर सकती, मगर वो सब निगाहों पर मुहीत है। वह लतीफ़ुल ख़बीर, और वही बड़ा बारीक बीन बाखबर है। जब वो किसी शय की इब्तिदा करता है तो कोई नहीं जान सकता कि इसका अंजाम क्या होगा, इसकी इंतहा क्या होने वाली है। वालिदैन भी विलादत से लेकर परवरिश और तरबियत के हर लम्हे से गुजरते हैं, लेकिन नहीं जान सकते कि इनका बच्चा अपने अमल के ज़माने में तामीरी काम करेगा या तखरीबी। अल्लाह ताला अपनी मशीयत को बड़े ही गैर महसूस और सुबक तरीके से पूरा कर देता है। इस लतीफ़ व ख़बीर हस्ती के मंसूबे दक़ीक़ तरीन तरीक़ों से तकमील की तरफ बढ़ते हैं कि इंसान खुद भी नहीं जानता कि इसका उठा हुआ कदम इसे किस मंजिल की तरफ ले जा रहा है, या इसके इरादे की तकमील किस अमर पर होने वाली है। वो नहीं जानता कि अगला आने वाला लम्हा इसे किस हाल से दोचार करने वाला है। अल्लाह ही बालादस्त और बुजुर्ग है। क्या तुम नहीं देखते नहीं हो कि अल्लाह ताला किस तरह आसमान से पानी बरसाता है, जिसकी बदौलत ज़मीन सरसब्ज हो जाती है। हकीकत यह है कि अल्लाह लतीफ़ व ख़बीर है, और जो कुछ आसमानों और ज़मीनों में है सब कुछ उसी का है। अल्लाह ताला लतीफ़ है, तमाम अलूम पर गालिब और नुक्ता रस। इसके इल्म से कायनात की कोई छोटी या बड़ी शय छुपी नहीं रह सकती। वो चट्टान के अंदर कोई दाना हो या आसमानों और ज़मीन के दरमियान कोई ज़र्रा, ज़मीन की तहों में या पानी की गहराई में या तारीकियों में गायब कोई भी शय हो, वो अल्लाह के नज़दीक तरीन और इसके इल्म में है। बैना यही कैफियत अमल की है। खैर और शर का छोटा सा अमल भी इससे पोशीदा नहीं। जब कोई नियत करता है वो जब भी वाकिफ होता है, और वो जब कोई अमल किया जाता है वो जब भी जानता है। कौन सा अमल किस नियत से किया जा रहा है, सिर्फ वही इस राज से वाकिफ होता है। वो बारीक बीन है और दक़ीक़ तरीन अमूर की तह तक पहुँचने वाला है। मतलब कुल्लनान हर शय पर कादिर है। इसके सिवा कोई भी नहीं जानता कि इसकी तख्लीक की हुई कितनी कायनातें और कहाँ कहाँ कैसी कैसी और कितनी मखलूक हैं। इरशाद होता है, तेरे रब के लश्करों को इसके सिवा कोई नहीं जानता। वो हर शय से वाकिफ और अयां कर देने की कुव्वत रखता है। मामला इल्म का हो या अमल का, कुछ इससे छुपाया नहीं जा सकता। कोई इंसान सरगोशी करता है तो इससे कबल के वो कुछ कहे या दूसरा सुने, अल्लाह जान जाता है। इससे बढ़कर कोई बारीक बीन नहीं, कुछ भी कहीं भी, और इसके अहाता इल्म और दस्तरस में है। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाया, मेरे बेटे, कोई शय राई के दाने के बराबर भी हो, अल्लाह इसे निकाल लाएगा। वो लतीफ़ और जानने वाला है। यानी अल्लाह ताला तुम्हारे किसी अच्छे बुरे अमल से गाफिल नहीं है। इस यकीन के साथ अमल करो कि वो देख रहा है और पूरा पूरा हिसाब करने और सिला अता करने वाला है।
اور اس کے حضور وہ عمل لے کر جاؤ جس پر صلہ عطا ہو، سزا نہیں۔ اس کرۂ ارض پر رہنے والے انسان اپنے قلیل سے علم اور کچھ وقت کے لیے مستعار دانش کے ساتھ آخر کتنا کچھ سمجھ سکتا ہے۔ اس کی سماعت محدود، نظر محدود، سوچ ناقص، عمر کم اور اختیارات ندارت۔ کسی شے میں بھی تو وسعت نہیں۔ اب اگر وہ اپنی ہی ذات کو سب کچھ گردان لے اور خود ہی کو عقل کل سمجھ لے تو اس جیسی ذات سے ایسی غلطی کی توقع تو کی جانی چاہیے۔ لامحدود اور اختیارات اور ازل سے ابد تک پر محیط ہستی کے وسیع اور عریض کارخانے کو جاننے اور سمجھنے کے لیے ایک زندگی اور ناقص سمجھ بوجھ تو بہت کم ہے۔ انسان پوری ایک صدی کی زندگی بھی پالے تو خود اپنا بھی حصار نہیں کر سکتا، خود اپنے ہی اندر کی صلاحیتوں کو نہیں سمجھ سکتا۔ وہ کبھی بھی نہیں جان سکتا کہ سماعت کے لیے اس کے اندر کتنی صلاحیتیں استعمال ہو رہی ہیں، یا ایک جملہ بولنے کے لیے، کچھ سوچنے، حرکت کرنے، قدم اٹھانے کے لیے اس کے اندر کتنی مخفی قوتیں ساتھ دے رہی ہیں۔ انسان کبھی اندازہ نہیں کر سکتا کہ اس کی ہر حرکت کے پیچھے کتنے عوامل کار فرما ہیں۔ بے سوچے سمجھے محض بھوک لگنے پر جو غذا کھاتا ہے اور شکر بھی ادا نہیں کرتا، وہ جان نہیں سکتا کہ ایک ایک نوالے کے حصول کے لیے تمام کائنات، زمین اور آسمان اور ان کے درمیان ہر شے سے گزرنا پڑتا ہے۔ گندم کا ایک دانہ کتنے راستوں سے گزر کر اس تک پہنچتا ہے۔ پانی کا ایک ایک گھونٹ کو نگلنے کے لیے اسے کیا کیا طاقتیں بخشی گئی ہیں۔ اگر وہ یہ صلاحیتیں چھین لے تو انسان ایک گھونٹ پانی بھی اپنے جسم میں نہیں پہنچا سکتا۔ سب سمجھنے کے لیے اسے ایک طویل و عریض نظام اور اس کے ناظم کی حکمتوں کو سمجھنا ہوگا، پھر بھی وہ جان نہیں پائے گا۔ اللطیف جل جلالہ وہ ہے جو انسان کو تخلیق فرماتا ہے، اچھائی اور برائی سے آگاہ کرتا ہے، ہدایات دیتا ہے، اسے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق بخشتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے، اور جب وہ عمل کرتا ہے تو وہ اس کے عمل کو قبول فرماتا ہے اور پھر اپنے انعامات سے نوازتا ہے۔ اللطیف و جل جلالہ انسان کے لیے تخلیق سے تکمیل اور ابتدا سے انتہا تک کا سفر آسان فرما دیتا ہے۔ بے شک، بلا شبہ میرا رب جو چاہتا ہے اس کی عمدہ تدبیر کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تدبیر سے انسان ناواقف ہے، یا اللہ تعالیٰ نے اسے اتنی عقل اور سمجھ ہی نہیں عطا فرمائی کہ وہ اس کے حسن تدبر کو جان سکے۔ شاید حضرت یوسف علیہ السلام خود بھی نہیں جانتے تھے کہ انہیں کنویں سے نکال کر مصر تک کا سفر کیوں کرایا جا رہا ہے۔ بظاہر تو انہیں ان کے بھائیوں نے حسد اور جلن کے سبب کنویں میں ڈال کر ہلاک کر دینا چاہا تھا، جہاں سے آپ علیہ السلام بکاتے عزیز مصر تک پہنچے۔ چند برس اس کے گھر میں رہے، عورتوں کی سازشوں کا شکار بھی ہوئے، عزیز مصر کی بدگمانی بھی جھیلی اور جیل چلے گئے۔ یہ تمام تر وقت فطرت ان کی تربیت کر رہی تھی۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ حالات سے گزر رہا ہوں۔ 30 سال کی عمر میں مصر کے فرما رواں بنے، کسی کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ کنویں سے نکالا ہوا بچہ غلام بن کر بکتا ہوا، جیل کاٹتا ہوا، جگہ جگہ سے تعلیم و تربیت پا کر حکمران کے عہدے تک پہنچ جائے گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ باریک بین اور باخبر ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے کہ اس بچے سے کیا کام لینا ہے۔ فرمایا گیا، یوسف نے کہا، ابا جان، یہ میرے اس خواب کی تعبیر ہے جو میں نے بچپن میں دیکھا تھا۔ میرے رب نے اسے حقیقت بنا دیا۔ اس کا احسان ہے کہ اس نے مجھے قید خانے سے نکالا اور آپ لوگوں کو صحرا سے لا کر مجھ سے ملوایا، حالانکہ شیطان میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان فساد ڈال ہی چکا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ میرا رب جو چاہے اس کے لیے بہترین تدبر کرنے والا ہے، اور وہ بہت علم و حکمت والا ہے۔ چھوٹی بڑی ہر شے کا علم رکھنے اور ہر شے کی باریکیوں سے واقف کے لیے لطیف کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ وہ صنعت کار جو اپنی صنعت میں پوری مہارت رکھتا ہے، اسے بھی لطیف کہا جاتا ہے۔ وہ شخص جو منصب پر اس طرح سے کام کرتا ہو کہ کوئی دوسرا شخص اس کی طرح کر ہی نہ سکتا ہو، اسے بھی لطیف کہتے ہیں۔ کائنات کی ہر شے میں اس کی مشیت نظر آتی ہے کہ وہ کہاں اور کس طرح سے اسے پورا کرتا ہے۔ زندہ کو مردے سے نکالتا ہے، مردہ سے زندہ کو، بے جان زمین کو زندگی عطا کر کے اس سے زندگی
کے سامان پیدا کر دیتا ہے، کوئی نظر نہیں دیکھ سکتی کہ اس کی تدبیر سے زمین کے اندر ہی اندر فطرت کس طرح سے خفیہ تدابیر کرتی ہے، کس طرح بارش کا پانی اسے سرسبز کر کے اس پر سبزہ اگاتا ہے۔ ایک ذرہ بے نشان سے لے کر انسان جیسی مخلوق تک کو وہی جانتا ہے جس نے اسے پوشیدہ اور ظاہر ہر قسم کی خصوصیات اور صلاحیتوں سے نوازا ہے، اور وہ کس سے کب کیا کام لیتا ہے یہ بھی وہی جانتا ہے۔ ارشاد باری ہے، تم اپنی باتوں کو چھپاؤ یا ظاہر کرو، وہ تو سینوں کی پوشیدگی کو بھی جانتا ہے، کیا وہی نہ جانے جس نے پیدا کیا ہے، پھر وہ باریک بین اور باخبر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔